अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदेद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूँ इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के पीछे भारतीय हाथ की। तो DGISPR ने अल जज़ीरा टीवी पर भारत को दो टोक पैगाम दिया है। उनका कहना है कि भारत रियासती दहशतगर्दी के जरिए पाकिस्तान, खास तौर पर बलूचिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की मुनज़्ज़म साजिश कर रहा है। पाकिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी के नेटवर्क का मास्टरमाइंड अजीत दोवल है, ये कहना पाक फौज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का। और भारत ने पॉलिसी के तहत पाकिस्तान के खिलाफ रियासती दहशतगर्दी को अपना रखा है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के एडवाइजर टू सलामती काउंसिल अजीत दोवल हैं, जिन्होंने भारतीय हुकूमत की सरपरस्ती में पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने के लिए एक पूरा नेटवर्क बना रखा है। और इसी पर बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिया है दिफाए तजयकार एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड इजाज़ मलिक साहब ने। इजाज़ मलिक साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तो बारहा पूरी दुनिया को सबूत भी प्रोवाइड कर रहा है कि पाकिस्तान में जितने भी दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं उसके पीछे भारत है। तो 5 डोजियर्स देने के बावजूद भी आपको लगता है कि अब हिकमत अमली मज़ीद चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि भारत जो है ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया के दीगर ममालिक, ऑस्ट्रेलिया हो जाए, UK हो जाए, अमेरिका हो जाए, कनाडा हो जाए, इन ममालिक में भी दहशतगर्दी कर रहा है। तो ये वक्त आ पहुँचा है आपके ख्याल में कि भारत को अब बाकायदा तौर पर एक दहशतगर्द रियासत के तौर पर दुनिया जो है वो देखे? जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया कि ये कोई आज की बात नहीं है। इसमें ये एक बहुत पुरानी इनकी हमारे साथ ये हिस्ट्री है। ये पाकिस्तान, बल्कि अगर आप करंट ये जो पैराडाइम है पिछले 4-5 दहाइयों की, इससे भी अगर आप पेशतर बात करें तो ईस्ट पाकिस्तान का जो डिबैकल हुआ उसमें मुक्ति बाहिनी को बनाने वाले, उसकी ट्रेनिंग करने वाले भारत ही थे। और ये भारत के लोग नहीं थे, भारत की पूरी स्टेट मशीनरी इसमें इन्वॉल्व थी। और जो भारत के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने बांग्लादेश में जाके इस चीज का एतराफ किया कि बड़े फख्र से उन्होंने ये बात वहां कही कि वो बांग्लादेश की क्रिएशन में उन्होंने मुक्ति बाहिनी के ट्रेनर और वर्कर की हैसियत से उन्होंने कंट्रीब्यूट किया। तो ये उनकी हिस्ट्री तो वहां से शुरू हो रही है। और अब जबकि भारत में RRS की हुकूमत है, तो उनके लिए तो जो टेररिज्म है, स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म, वो उनके लिए एक गवर्नेंस का और एक पॉलिसी एक्सटेंशन का इंस्ट्रूमेंट है। वो ना सिर्फ ये कि अपने मुल्क के अंदर माइनॉरिटीज के साथ, बल्कि इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड कश्मीर में वो जो जुल्म कर रहे हैं वो भी ये रियासती दहशतगर्दी है। और फिर पाकिस्तान की सूरत में वो हमारे जो खास तौर पे हमारे जो जो हमारी मगरबी सरहद है, उसमें अफगानिस्तान से वो जो है ऑपरेट करते हैं। बिलखुसूस बलूचिस्तान में जो वहाँ पर सो कॉल्ड जो ग्रुप्स हैं, जो जिनका जो है वो उनको उन्होंने एक नैरेटिव बना के दिया है कि जी आप लोगों के साथ जो है फेडरेशन का सलूक अच्छा नहीं है, तो आप लोगों अपने हकूक के लिए बात करें। और वो एक जस्टिफिकेशन वो बनाते हैं अपनी उन दहशतगर्दाना कार्रवाइयों की। और वो एलानिया जो है वो पर्टिकुलरली BLA को वो सपोर्ट करते हैं। और फिर इसकी एक तीसरी डायमेंशन ये है कि उन्होंने ईरानियन बॉर्डर को और ईरानियन सॉइल को भी हमारे खिलाफ दरअंदाजी के लिए इस्तेमाल किया। और उसका एक वाज़ेह सबूत आज भी हमारे पास उनके एक सर्विंग नेवल कमांडर कुलभूषण यादव की सूरत में मौजूद है। तो ये हमारा बड़ा एक स्ट्रॉन्ग केस बनता है। और हमारी हुकूमत तमाम डिप्लोमेटिक चैनल्स पे हम बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने, स्ट्रॉन्ग केस तो हमारा बनता है। और जिस तरह हमारे मौकिफ को सराहा जा रहा है, पूरी दुनिया को समझ आ चुकी है। और भारत के रास्ते भी अब हम देख रहे हैं कि तंग होते नजर आ रहे हैं। भारत खुद से ही अब अगर अंदर की उनकी सियासत देखें तो वो तबाह होती जा रही है, मईशत तबाह होती जा रही है। जिस तरह से भारत अकेला हो गया है, आपको लगता है भारत अब पॉलिसी बदलेगा अपनी, ये जो दहशतगर्दाना पॉलिसी है, या फिर ये इसी पर गामजन रहेगा? देखिए, अगर मैं बिल्कुल दयानतदाराना राय दूं तो मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि वो बदलेंगे। वो इसका तरीकाकार बदल सकते हैं,
इसकी जो है इसकी कोटिंग और इसका आउटर शेल वो बदल लेंगे, लेकिन ये चीज उनकी जो हिंदुआता की मैथोलॉजी है ये उसका हिस्सा है, ये उनकी स्टेट पॉलिसी है और वो इससे कभी भी दस्तबरदार नहीं होंगे। और अब देखिए, जहां एक तरफ हमें ये अपॉर्चुनिटी मिली, ये हालिया जो हमारी उनके साथ जंग हुई, कि हमने दुनिया को उनका असल चेहरा दिखा दिया और दुनिया अब हमारा पॉइंट ऑफ व्यू जो पहले भी हम हक पे थे, लेकिन और हमने 9/11 के बाद पूरी दुनिया में अगर किसी रियासत ने, किसी मुल्क ने और किसी कौम ने अगर कुर्बानियां दी हैं तो वो पाकिस्तानी कौम है। जी। हमने अपनी जो है 80,000 से जायद जानें कुर्बान की, हमने अपना बेतहाशा जो है इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा तबाह हुआ, और हमने तकरीबन 130 से 150 अरब रुपए की अपनी इकोनॉमी को हमने जो है उसका नुकसान बर्दाश्त किया। और आप जो है इस चीज का बिल्कुल पाकिस्तान के पास हर चीज का सबूत है, और पाकिस्तान ये बातें पहले भी करता रहा है हर इंटरनेशनल फोरम पे। और फिर वो डिस इंफॉर्मेशन लैब्स और बाकी जगहों पे आपने जिक्र किया है, ट्रांस नेशनल जो वो भारत दहशतगर्दी कनाडा में और अमेरिका में। बिल्कुल एजाज मलिक साहब, भारत जो है वो इस वक्त पूरी दुनिया में एक्सपोज हो चुका हुआ है। का फोरम हो, SCO हो, G7 हो या FATF वाला मामला हो, तो ये तमाम फोरम्स में हमने देखा है कि भारत इस वक्त बिल्कुल आइसोलेट होकर रह गया है। कोई खत्ते का ऐसा मुल्क नहीं जो कि भारत के साथ खड़ा हो, और भारत को इस बात की समझ आ गई। और यही वजह है कि माहम कि स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म करने की कोशिश की जा रही है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान ने इसके सबूत दुनिया के सामने रखे हैं। आगे बढ़ते हैं जी, कुछ मौसम की बात कर लेते हैं। आपको पता है कि मानसून बारिशों का जोर इस वक्त जारी है, एक और स्पेल में हम दाखिल हो चुके हैं। पंजाब भर में मूसलाधार बारिशों से मौसम तो खुशगवार हो गया है, और लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में वक्फे से बारिश भी हो रही है। नशेबी इलाके इस वक्त पानी में डूबे हुए हैं। गुजरांवाला, गुजरखान, मुल्तान और दीगर शहरों में भी बादल जमकर बरसे हैं, और महकमे मौसमियात ने आने वाले 24 घंटों में मजीद बारिशों की पेशगोई भी की है। और NDMA ने मुल्क भर में शदीद बारिशों, सैलाबी सूरत हाल और मुमकिना लैंडस्लाइडिंग का अलर्ट भी जारी कर दिया है। दरियाए काबुल, सिंध, चनाब और जहलों में पानी की सतह में इजाफा मुतवक्के है। दरियाए सिंध में तरबेला, कालाबाग और चश्मा और तोंसा के मकामात पर निचले दर्जे का सैलाब मुतवक्के है। दरियाए चनाब पर मराला और खान की, जबकि दरियाए जहलों में मंगला के मकाम पर निचले दर्जे के सैलाब का भी खदशा बताया जा रहा है। जबकि दरियाए सवात और पंचकोड़ा के मुल्हिका नदी नालों में भी बारिशों के बाइस तुग़यानी का खदशा है। जबकि दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान में रिकॉर्ड तोड़ गर्मी से ग्लेशियर पिघलने में तेजी आ गई है, और कई अजला में सैलाबी सूरत हाल है। गिलगित बल्तिस्तान डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक गिलगित से चल्लास के दरमियान कराकुरम हाईवे 5 मकामात पर बंद हो गई है। आने वाले दिनों में सख्त मौसमी हालत किस तरह मुल्क को मुतासर कर सकती है, इस बारे में तफसीलात भी लेंगे और बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान PDM में असगर अली साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। असगर साहब, कहिएगा अब तक मौसमी तब्दीलियों की वजह से क्या क्या तबाहकारियां हो चुकी हैं, और आने वाले वक्तों में क्या खदशात हैं, क्या अलर्ट जारी किए गए हैं, कैसा मौसम रहेगा और उसके हवाले से क्या इकदाम करने की जरूरत है? जी, आपको बताते चलें कि पहले जो 2 प्री मून स्पेल हैं बलूचिस्तान में, वो जो है खत्म हो चुके हैं। आज जो है दूसरे स्पेल का लास्ट डे था, लेकिन इन 2 स्पेल की वजह से जो हमारे डिस्ट्रिक्ट है, जिसमें योब, आपका आवरान, खोजदार, लसपेला जो है बैडली जो है इफेक्ट हुए हैं। और इसमें जो है अब तक जो है तकरीबन 10 के करीब जो है कैजुअलिटी रिपोर्ट हुई हैं, जिसमें 4 औरतें हैं, 4 बच्चे हैं, 2 आपके जो है मेल हजरात हैं। इसी तरह जो है 7 हमारे पास इंजरीज हैं, और तकरीबन कोई 42 के करीब ऐसे घर हैं जिनको जो है जुज़वी या मुकम्मल नुकसान पहुंचा है। साथ में जो एक स्कूल है उसको भी पार्शियली नुकसान पहुंचा है। इसी तरह जो हमारे सोलर प्लेट्स थी किसान हजरात ने जो है अपनी इंस्टॉल की हुई थी, वो 100 के करीब डैमेज हुई हैं। और इसी के हवाले से बताते चलें कि जो PDM में बलूचिस्तान है, उन्होंने जो है अपना इन तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में अपनी प्री स्टॉकिंग भी की है, और इस वक्त जो है 10,200 के करीब जो हाउस होल्ड हैं उनको रिलीफ आइटम भी प्रोवाइड किया गया है। और साथ में 100 के करीब ऐसे अफराद थे जो पानी में, आपके सैलाबी पानी में रेले में फंसे हुए थे, जिनको PDM के जो रेस्क्यू विंग है उन्होंने जो है उसको रेस्क्यू किया है। जी अच्छा जमाली साहब, ये भी बताइएगा, आपने जैसा कि बताया कि प्री मानसून का दूसरा स्पेल था जो कि आज उसका लास्ट डे बनता है,
اطلاعات یہ بھی ہیں کہ آنے والے دنوں میں مزید بارشیں بھی ہوں گی، ایک اور اسپیل بھی آنے والا ہے، تو آنے والے دن بلوچستان کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو کتنے چیلنجنگ ہو سکتے ہیں اور اس کی کیا تیاری آپ کی؟ جی جیسا کہ محکمہ موسمیات نے بتایا کہ کوئی 13 کے بعد ایک اور اسپیل جو ہے آپ کا جو ہے اسٹارٹ ہوگا، انٹر ہوگا بلوچستان میں، جو آپ کا جو جنوب مشرقی جو بلوچستان ہے اس کو جو ہے ان اضلاع کو جو ہے افیکٹ کرے گا۔ تو اسی کے حوالے سے ایک لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ آج ہی ہم نے جو ہے تمام ڈپٹی کمشنر ڈی ڈی ایم ایس کو لکھا ہے، انہوں نے کہ آپ جو ہے جتنے بھی پکنک اسپاٹس ہیں یا جو آپ کے دریائی یا برساتی نالے ہیں وہاں پہ جو ہے سیکشن آپ کا جو ہے 144 امپوز کریں تاکہ ان پہ بین کیا جا سکے، کوئی اسپاٹس وہاں پہ کوئی بھی جو آپ کے سیر و تفریح ہے اس کو فی الحال جو ہے جب تک یہ مونسون کی بارشیں ہیں اس وقت اس کو جو ہے بند کیا جائے اور 144 سیکشن جو ہے امپوز کیا جائے۔ اچھا جمالی صاحب ایک یہ چیز بھی بتائیے گا، آپ دیکھیں بارشیں تو ہر سال ہی ہوتی ہیں، سیلاب بھی ہر دفعہ ہی آتے ہیں، ایسی تباہ کاریاں بھی ہر دفعہ ہی ہوتی ہیں، تو کیا ایک جامع منصوبہ بندی نہیں ہو سکتی کہ دریا کنارے جو آبادیاں موجود ہیں یا وہ آبادیاں جو کہ سب سے زیادہ خطرات کا شکار ہیں ان کے لیے کوئی مناسب بندوبست کیا جائے تاکہ کم سے کم نقصان ہو سکے یا اس سے بچا جا سکے؟ پھر جی بالکل، اسی کے حوالے سے بتا چلیں کہ ہم نے جو ہے اپنا جو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ سے جو جتنے بھی پروجیکٹس یا اس طرح کی جو ہاؤسنگ اسکیم وغیرہ لانچ کرتا ہے، جو اس کا جو ہے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، ان کے ساتھ ہم نے انیشلی ڈسکشنز کی ہیں اور ہم اپنی جو ہے اب ایک DRR چیک لسٹ بنا رہے ہیں جس میں تمام یہ ولنریبلٹی جتنے بھی رسکی ایریاز ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا کہ جی جب تک یہ لسٹ آپ کی ان پروجیکٹس میں انکارپوریشنز نہیں ہوگی تب تک کسی بھی وینڈرز کو کوئی پروجیکٹ ایوارڈ نہ ہو، تاکہ آگے جو کنسٹرکشنز ہیں ابھی جو اس وقت جو کنسٹرکشن کا جو ہے اس میں وہ بالکل تھوڑا سے جو ہے ویک ہیں، لیکن جو نیکسٹ آنے والے ہیں اس میں جب تک یہ ڈیزاسٹر کا کمپوننٹ جو ہے مد نظر نہیں رکھا جائے گا تب تک وہ پروجیکٹ جو ہے کسی کو جو ہے ایوارڈ نہیں کیا جائے گا، وہ کنسٹرکشن نہیں کی جائے گی۔ صحیح، بہت شکریہ اصغر علی جمالی صاحب، آپ نے وقت دیا اور موسم کے حوالے سے اور تمام تر جو انتظامات کیے گئے اس حوالے سے ہمیں بتایا جا رہا تھا، اور عوام کو بھی چاہیے ایسے میں سیاحتی مقامات پر مت جائے اور احتیاط کرے، غیر ضروری سفر سے گریز کرے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، حکومت کی ناقص منصوبہ بندی اور غلط فیصلوں نے ملک میں چینی کا بحران پیدا کر دیا ہے۔ وفاقی حکومت نے 11 ماہ قبل پاکستانی عوام کی ضروریات سے زیادہ 7.5 لاکھ ٹن سے زائد چینی بیرون ملک ایکسپورٹ کر دی، جبکہ اب پاکستانی عوام کی ضرورت کے لیے 5 لاکھ ٹن چینی امپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ماضی کی روایات کے مطابق پہلے چینی کو ایکسپورٹ کر کے پھر امپورٹ کرنے کی اجازت سے شوگر مافیا میٹھے کے شوقین غریب پاکستانیوں اربوں روپے کا ٹیکہ لگاتے رہے۔ بالکل، اور یہ پہلی مرتبہ نہیں ہو رہا، جیسا کہ ہم نے بتایا کہ پہلے ایکسپورٹ کر دی جاتی ہے پھر امپورٹ کرنے کے حوالے سے ہوتا ہے، یعنی کہ دو ہاتھوں سے جو ہے وہ عوام کو لوٹا جا رہا ہے۔ لاہور میں اور لاہور کی مارکیٹس میں اس وقت چینی کی کیا سچویشن ہے اور کتنے روپے میں دستیاب ہے، یہ بتائیں گے ہمارے نمائندے فیصل خان۔ جی فیصل بتائیے گا، لاہور میں کیا ریٹ چل رہا ہے اس وقت؟ لاہور میں چینی کی قیمتوں کی اونچی اڑان جاری ہے، چینی جو ہے وہ دن بدن مہنگی ہوتی جا رہی ہے۔ پچھلے ایک ہفتے کے دوران اگر ہم بات کریں، تھوک میں جو چینی کی 50 کلو کی بوری تھی 8,800 روپے کی دستیاب تھی، اس ٹائم پہ وہ دستیاب ہے 9,100 روپے، یعنی کہ 300 روپے ایک ہفتے کے دوران 50 کلو کی بوری کے پیچھے اضافہ ہوا ہے۔ اسی طرح اگر ہم تھوک مارکیٹ سے اگر ہم چینی کھلی لیتے ہیں تو ملتی ہے 82 روپے، 182 روپے، 183 روپے فی کلو کے حساب سے۔ اب جب چینی تھوک مارکیٹ سے ریٹیل میں جاتی ہے، پرچون میں جاتی ہے، تو ظاہر ہے اس کی قیمت بڑھتی ہے، ٹرانسپورٹیشن کاسٹ اور بہت ساری کاسٹ ہوتی ہیں جو کہ اس کے اندر ڈالی جاتی ہیں۔ مارکیٹ میں چینی جو ہے وہ ریٹس زیادہ ہیں اور موسٹلی ایریاز میں 185 روپے سے لے کر 200 روپے تک جو ہے وہ چینی بک رہی ہے۔ ٹھیک ہے، لاہور کی صورتحال تو فیصل خان بتا رہے تھے، کوئٹہ کی صورتحال بھی دیکھ لیتے ہیں اور سنا ہے کہ کوئٹہ میں 200 روپے فی کلو چینی اس وقت دستیاب ہے، وہاں کی صورتحال بتائیں گے فضل طواب۔ جی فضل، کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں یہاں پر آپ؟ دیکھیے اس طرح ہے کہ کوئٹہ میں بھی چینی کی قیمتیں ملک کی دیگر حصوں سے مختلف نہیں ہیں۔ یہاں پر بھی پچھلے 3 سے 4 روز کے دوران چینی کی فی کلو میں 10 سے 15 روپے کا ایرانکون اضافہ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے، اور خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مزید چینی مہنگی ہو سکتی ہے۔ اس وقت شہر میں اگر بات کی جائے تو فی کلو جو ہے وہ 190 روپے، جبکہ نوائی علاقوں میں تو 200-210 تک جا پہنچی ہے چینی کی فی کلو، جو کچھ دن پہلے یعنی ایک ہفتہ پہلے جو ہے فی کلو چینی جو تھی وہ 185-180 روپے مارکیٹ میں فروخت کی جا رہی تھی۔
10 سے 15 روپے فی کلو میں اضافے کے باعث جو شہری ہے عوام ہے انہیں مشکلات کا سامنا ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ جو پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں, ضلعی انتظامیہ ہیں, اور سرکاری نرخ ناموں پر عمل درآمد کروانے میں مکمل طور پر ناکام نظر آ رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ دکانداروں نے یہ خدشہ بھی ظاہر کیا ہے کہ اگر اس بحرانی صورتحال پر قابو نہیں پایا گیا تو چینی کی جو قیمتیں ہیں وہ مزید بھی بڑھ سکتی ہیں. جی صحیح. تو کوئٹہ میں بھی عوام پریشان ہے چینی کی قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے. فضل طواب ہمیں بتا رہے تھے. اب پشاور کا رخ کریں گے اور وہاں بھی جو چینی کی قیمت ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہے. عوام خاصی پریشان دکھائی دے رہی ہے. شاہد خان سے جانیں گے. جی شاہد بتائیے گا یہاں کتنا اضافہ ہوا ہے چینی کی قیمتوں میں اور عوام کا کیا رد عمل ہے؟ پشاور میں آج بھی چینی کی جو ریٹ ہے وہ 200 روپے فی کلو برقرار ہے اور 50 کلو کی بوری جو ہے آج بھی 9,000 روپے پر دستیاب ہے. جو تاجر برادری ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ چینی کی جو سٹاک ہے وہ تقریباً ختم ہو گئی ہے, نہ ہونے کے برابر ہے, جس کے باعث قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے. اس وقت ایک پرچون کی دکان کے ساتھ موجود ہوں اور کیونکہ عام آدمی جو چینی خریدتا ہے وہ پرچون کی دکان سے خریدتا ہے, اور شہری ان کو بھی کافی مشکلات کا سامنا ہے کیونکہ پرچون کی دکان پہ ریٹ جو ہے 190 روپے سے لے کر 200 روپے فی کلو تک ہے. پشاور کے شہری علاقوں میں ایسی بھی علاقے موجود ہیں کہ جہاں پہ قیمتیں جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ وصول کی جا رہی ہے کیونکہ چیک اینڈ بیلنس بھی نہیں ہے اور عام آدمی پہلے سے مہنگائی میں پھنسا ہوا ہے. اور اس حوالے سے اگر چینی کی قیمتیں اگر کم نہ ہوئی تو چینی کی جو مٹاس ہے اس سے بھی عام آدمی جو ہے محروم رہ جائے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. یہ آپ نے صورتحال جان لی لاہور کی, پشاور کی, کوئٹہ کی. کم و بیش ہر جگہ پر کچھ ایسی ہی صورتحال ہے. کہیں 180 کی, کہیں 190, کہیں 200 روپے میں چینی جو ہے فروخت ہو رہی ہے. اور اس سے افیکٹ کون ہو رہے ہیں؟ عام عوام. عام عوام کا اس قیمت پر کیا رد عمل ہے آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. جب سیزن شروع ہوا تھا گنے کا تو اس وقت 6,300 روپے 50 کلو چینی کی قیمت تھی. ابھی تقریباً 9,200 9,100 تک 50 کلو چینی پہنچ چکی ہے, جبکہ بازاروں میں 200 روپے فی کلو بیچ رہی ہے, لوگ سب بیچ رہے ہیں. تو یہ غریب آدمی تو ویسا تباہ و برباد ہوا تھا اور ابھی اور بھی خراب ہو گیا ہے کیونکہ ٹیکس اتنے زیادہ لگ گئے ہیں. ٹیکس تقریباً 200 روپے کلو ہے, غریب عوام کی دسترس سے بالکل باہر ہے. اور جس طرح بات کی جائے آٹے کی قیمتیں کافی کم ہوئی ہے, اور چیزوں کے, سبزیوں کے, لیکن یہ چینی جو ہے پتہ نہیں کس مافیا کی چیز ہے جو روز بروز کی قیمتیں بڑھ رہی ہے اور ساتھ میں یہ گھی کی قیمتیں بھی بڑھ رہی. تو غریب عوام تو کافی پریشان ہے. ایک تو کاروبار کا مسئلہ ہے, کاروبار نہیں ہے شہر میں. اگر یہ گورنمنٹ نہیں چلا سکتے تو فی الفور یہ استعفیٰ دے دیں کیونکہ غریب عوام جو ہے وہ غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, چینی مہنگی ہو رہی ہے, آٹا مہنگا ہو رہا ہے, دالیں وغیرہ مہنگی ہو رہی ہیں, گھی مہنگا ہو رہا ہے. کون سی ایسی چیز ہے؟ ایک کسر تھا کہ بجلی کا وہ بھی یونٹ انہوں نے واپس کر دیا. تو عوام جو ہے وہ اس وقت کافی پریشان نظر آ رہی ہے اور خاص کوئی امید نظر نہیں آ رہی کہ اس کی پرائسز کم ہوں گی. حکومت نے فیصلہ تو کیا ہے کہ اب امپورٹ کر لی جائے, اور پہلے کہا گیا تھا کہ ایکسپورٹ کر لی جائے کیونکہ چینی زیادہ ہے. پھر پتہ لگا کہ ایکسپورٹ کرنے کے بعد چینی تو کم ہو گئی ہے, چینی کی شارٹیج ہو گئی ہے, اب امپورٹ کرنے کے فیصلے پر آ گئے ہیں. تو اب دیکھنا ہوگا کہ مزید کتنی مہنگی ہوتی ہے چینی, یا پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ آنے والے دنوں میں چینی جو کہ ہر سال کا ہی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہر حکومت میں کوئی نہ کوئی چینی اسکینڈل نظر آتا ہے, کہیں یہ بھی ایک اسکینڈل تو نہیں ہے. بہرحال آنے والے دن بڑے امپورٹنٹ ہیں جی, اس پر مزید بھی بات کریں گے. کراچی کی مخدوش عمارتوں کی بھی بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. کراچی میں مخدوش عمارت کے گرنے سے 27 افراد کے جاں بحق ہونے کے بعد اور مونسون بارشوں کے پیش نظر شہر قائد میں مزید حادثات کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے, جس کے بعد کراچی انتظامیہ نے مخدوش اور خطرناک عمارتیں خالی کرانے کے لیے اقدامات جو ہیں وہ تیز کر دیے ہیں. اور شہر قائد میں اب تک 9 انتہائی مخدوش عمارتیں خالی کرا لی گئی ہیں اور 5 مزید عمارتوں کو بھی خالی کرا لیا گیا ہے. بہت سے متاثرین اس میں سامنے آ گئے ہیں اور ان کا کیا کہنا ہے یہ جانیں گے اپنے نمائندے ارباب علی چانڈیو سے. جی ارباب, کیا کہنا ہے ان لوگوں کا؟ جی میں ان متاثرین کے ساتھ موجود ہوں جو اس پورے سانے کے دوران آنکھوں دیکھے گواہ بھی ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں کیا ہوتا رہا اور اب تک کا کیا ماحول ہے. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ عبدالوحید. عبدالبھائی صاحب, 6 کیا ہوا ہے یہاں پہ؟ یہ 8 محرم سے بلڈنگ گرا ہوا, اس کو باقاعدہ بند کیا. یہ تو مضبوط ہے, کوئی اس میں ڈامریج نہیں ہے. ادھر کے کوئی اپنا خاندان میں گیا, کوئی کدھر گیا, درپا در بیچارہ اس لوگ کا اسکول کا بچوں کا اسکول بھی خراب ہو گیا. کوئی اپنا رشتہ داروں میں 2 گھنٹے کا بولا تھا, ابھی تک 6 دن نے
8वीं मुहर्रम से बंद है ये दरवाज़ा। अच्छा, हमें बिलावजह बेघर कर दिया गया 6 दिन से। हम दर पदरे दूसरों के घर में, जो कपड़ों के साथ हम उतरे उसी कपड़ों के साथ हमारी ज़रूरत की चीज़ें ऊपर पड़ी है, लेकिन हमें कहा जा रहा है कि ये बिल्डिंग भी ख़तरे में। ऐसी कोई बात अगर ख़तरा हो तो हम ऐसे जाते हैं। अभी हमने मीडिया टीम को भी ऊपर विज़िट करवाया है, SBA के डायरेक्टर भी आए थे, उन्होंने खुद विज़िट किया है ऊपर कि ऐसी कोई बात नहीं है, उन्होंने भी कहा था, लेकिन बिलावजह हमें तंग किया जा रहा है कि आप लोगों को नहीं रहने देंगे। इंतजामिया का ये कहना है कि जब तक वो इजाज़त नहीं देंगे कोई अंदर नहीं जा सकता। लोगों के ज़रूरी दस्तावेज़ात, सामान, नकदी और भी सामान पड़ा हुआ है जिसके लिए वो परेशान है। कपड़े पहनने के लिए नहीं है, जिनके घरों पे रहते हैं अब वो भी तंग हो गए और कोई इंतजामिया कोई मुतबादल बंदोबस्त भी नहीं कर रही इनके लिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। अरबाब अली चांडियो मुतासरीन से गुफ्तगू कर रहे थे। इसी पर बात कर लेते हैं, ब्यूरो चीफ सिंध शुएब बर्नी ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। अब शुएब, आप ये बताइएगा, हुकूमत धड़ाधड़ जो है वो इमारतें अब खाली करवा रही है, लेकिन मुतासरीन के लिए कोई इंतज़ाम नहीं किया जा रहा। क्या हुकूमत के ज़हन में कोई प्लान है भी या नहीं? जी बिल्कुल, आपने सही नुक्ता इस वक्त उठाया है कि इमारतें खाली करवाने के लिए नोटिस दे दिए गए हैं, इमारतों को खाली भी करवाया जा रहा है, लेकिन ऑल्टरनेट रिहायशी ऑप्शन नहीं दिया जा रहा, जिसकी वजह से लियारी के जो मुतासरा मकीन है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, सरापाए एहतजाज हैं। लियारी के इलाके नयाबाद और दरियाबाद में भी जिन इमारतों को खाली करने के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है, वहाँ पे रेजिस्टेंस नज़र आ रही है और शहरी यही कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि हम जाएं तो कहाँ जाएं, हमारी इस जो घर है, बेसिकली इस इलाके में जो घर हैं ये पगड़ी सिस्टम पे होते हैं। पगड़ी सिस्टम रेंट के सिस्टम से थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। अगर किसी जगह आप कराची में किराए पे फ्लैट ले रहे हैं, उसकी कीमत अगर 30,000 है तो पगड़ी पे वही फ्लैट आपको 3,000 या 4,000 रुपये माहाना पे मिलता है। तो इस इलाके में ये पगड़ी सिस्टम पे लोग रहते हैं। एक दफ़ा उनको ज़्यादा डिपॉजिट करना होता है और उसके बाद किराया बहुत मामूली सा होता है। तो ये मुतासरीन तो इस वक्त फंस चुके हैं बुरी तरह से, क्योंकि इनके पास रहने के लिए कोई जगह नहीं है। अब हुकूमत इनको कोई जगह नहीं दे रही, ना हुकूमत इनको खाना प्रोवाइड कर रही है, गवर्नर हाउस में सेल कायम किया गया है, वो क्या काफ़ी नहीं है? क्या सहूलियात हैं, क्योंकि दावे तो बहुत किए जा रहे हैं। हाउस में लियारी से मुतासरीन के लिए सेल तो आज कायम कर दिया गया है, उसका डॉक्यूमेंट भी जारी कर दिया गया है, नोटिफिकेशन भी, लेकिन वहाँ पे कोई इनका पनाह का इंतज़ाम नहीं है। ये लोग उठ के अगर जाते हैं तो इनको वहाँ शेल्टर नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, इनकी तकालीफ के लिए मुताल्लिका डिपार्टमेंट्स को कह दिया जाएगा। इस वक्त सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी वाले जो हैं वो उनकी समझ में नहीं आ रहा कि वो करें तो क्या करें। एक तरफ तो साईं सरकार की तरफ से उनसे सख्ती के साथ पेश आया जा रहा है, DG की तब्दीली हो गई, नए DG जो आए हैं वो बोल रहे हैं कि आप इस मसले का हल करें। अब हम आपको ये भी बता रहे हैं कि 18 से 22 जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के करप्ट अनासिर हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की बातें भी सामने आ रही हैं कि उनके खिलाफ बाकायदा FIR दर्ज होगी, जिन्होंने ये सारा लियारी में इल्लीगल सिस्टम चलाया है पिछले कई सालों के दौरान और ये इल्लीगल कंस्ट्रक्शंस करवाई हैं। जहां पे ग्राउंड+2 अलाउ था, वहां ग्राउंड+5 इमारत बनाई गई है और विदाउट ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट, विदाउट एनी डॉक्यूमेंटेशन, विदाउट एनी ऑथेंटिसिटी ऑफ द डॉक्यूमेंट्स। अब ये सारा सिस्टम एक्सपोज होता जा रहा है और लेकिन ये तो सिस्टम तो एक्सपोज हो गया है। और जो जिम्मेदारों की आपने बात की है, जो मुतल्लिका अफसरान थे जिन्होंने NOC जारी किए हैं, जिन्होंने इनको एक सर्टिफिकेट जारी किए हैं कि जी ठीक है आप बना सकते हैं, इसके ऊपर पकड़ना तो उनको चाहिए, ना कि ये हो कि जो लोग रिहाइश पजीर हैं अब सज़ा उन लोगों को मिल रही है। दूसरा आप ये बताइए कि क्या सिर्फ लियारी में ही ऐसी इमारतें मौजूद हैं, क्योंकि अभी तो हम देख रहे हैं सिर्फ लियारी को ही टारगेट किया हुआ है। शहर कायद में हम देख रहे हैं तकरीबन 600 के करीब ऐसी इमारतों की फहरिस्त जो है वो जारी हुई है जो निहायत खस्ता हाल है। अच्छा देखिए, 568 इमारतें तो पूरे कराची में मखदूश करार दी गई हैं, जो कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने करार दी हैं। इसके बाद आप आ जाएं कैंटोनमेंट्स के एरियाज़ में, वहाँ भी 90 से ज़ायद ऐसी मखदूश इमारतें हैं जिनको खाली करने के लिए कैंटोनमेंट बोर्ड भी आज मैदान में कूद गया है। तो अब ये कुल मिला के तकरीबन 700 के करीब ऐसी इमारतें बनती हैं। अगर कराची का वाकई सर्वे हो जाए ना और अगर बिल्कुल कानूनी तौर पे उसको चेक किया जाए, उस पर सख्ती के साथ अमल दरामद हो, तो इन बिल्डिंगों की तादाद 10,000 से ज़ायद हो जाएगी। तो आप सोचें कराची में तो ये एक अलमिया जन्म लेने जा रहा है कि अगर इस तरह से इमारतें खाली करवाई जाएंगी, उनको रिहाइश नहीं दी जाएगी, तो लोग तो कशीदगी मामलात कशीदगी की तरफ चले जाएंगे। लोग जाएं तो कहाँ जाएं, उनके पास रिहाइश के लिए कोई जगह नहीं है, खाने के लिए उनको नहीं दे रहे, पानी उनको नहीं दे रहे, तो खाने वो के लिए तो भी कुछ नहीं दिया जा रहा और जगह भी फराहम नहीं की जा रही है। शुएब बर्नी हमारे साथ
آپ کے وقت کا شکریہ. اور حکومت کی طرف سے دعوے تو بہت کیے جا رہے ہیں جی. گورنر ہاؤس میں سیل قائم کر دیا گیا ہے جہاں تمام تر سہولیات جو ہیں ان کو دی جائیں گی, لیکن ابھی تک ایسے کچھ اثرات ہمیں ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں. فی الحال پروگرام میں یہاں وقت ہوا ہے بریک. آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں آگے بڑھیں گے. 60 دنوں کے لیے غزہ میں جنگ بندی کے لیے امریکی کوشش مکمل طور پر ناکام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اسرائیل کا غزہ سے فلسطینیوں کی بے دخلی اور غزہ پر قبضے کا منصوبہ بے نقاب ہو گیا ہے. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو امریکی صدر کے وزیر اعظم بننے کے بعد تیسرے امریکی دورے پر ہیں, اور گزشتہ روز اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں 2 روز میں دوسری ملاقات ہوئی ہے, لیکن دوسری ملاقات کا اعلامیہ جو ہے وہ جاری نہیں ہو سکا. تو اسی صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. میں جوائن کر لیا ماہر بین الاقوامی امور ڈاکٹر شازیہ چیمہ صاحبہ نے. ڈاکٹر صاحبہ آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحبہ نظر تو بڑا آ رہا ہے کہ ایفرٹس ہو رہی ہیں جنگ بندی کے لیے, لیکن کوئی حتمی طور پر کوئی چیز طے نہیں ہوئی. آپ کو کیا لگتا ہے ڈیڈ لاک کس چیز پر ہوگا اس وقت؟ اصل میں یہ ساری ایفرٹ جو ہمیں دکھائی دے رہی ہے وہ ٹرکری ہے. جیسے آپ میرر جو ہے اسموک اینڈ گلاس والا حساب ہے, اس میں ارنیسٹلی کوئی انوالو ہی نہیں ہے. یہ ساری کی ساری بیس کر رہی ہے اسی ابراہیم اکارڈ پہ, جس ابراہیم اکارڈ کی وجہ سے اکتوبر 7 کا انسیڈنٹ ہوا, جس کے اندر فلسطین کا مسئلہ حل ہونے کی بات نہیں تھی, نارملائزیشن کی بات تھی. کچھ افریقن کنٹری اور کچھ گلف کنٹریز, اور وہ سارے کے سارے نارملائزیشن کریں گے اسرائیل کے ساتھ اور ایک ریجنل کنیکٹیویٹی اور بزنس وینچر سٹارٹ کریں گے. لیکن اس میں یہ نہیں تھا کہ فلسطین کی جو ہے وہ ریاست کو قائم کیا جائے. اب اکتوبر 7 کے بعد اور اس جینوسائیڈ کو وٹنس کرنے کے بعد سعودی عربیہ نے تو کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ کسی ابراہیم اکارڈ کے لیے وہ کسی ٹیبل پہ نہیں آئے گا اگر اس میں فلسطین کی ریاست کا قیام جو ہے 1967 کے بارڈرز پہ نہیں ہے. تو اب ہو یہ رہا ہے, اگر آپ ہیبرو میڈیا کو دیکھیں یا آپ جو اسرائیلی انگلش میڈیا ہے, ہارات ہے یا جیروسلم ٹائم ہے, اس میں خبریں یہ لگ رہی ہیں, کل بھی میں اس کو خبریں پڑھ رہی تھی, ان کی اخبار پڑھ رہی تھی, کہ جو غازہ کے لوگ ہیں ایک تو ان کو وہ ریٹوریکلی غازنز کہنا شروع کر رہے ہیں. فلسطین لفظ سے ہی ان کو اتنی نفرت ہے کہ وہ ان کو آئسولیٹ کرتے ہیں, تو وہ غزہ کے فلسطینیوں کو غازنز کہہ رہے ہیں. تو غازنز جو ہیں ان کو ہم کانسنٹریٹ کریں گے, اور یہ بات کہ کانسنٹریٹ کا لفظ لکھا ہوا تھا کہ ان کو کانسنٹریٹ کر کے کانسنٹریشن کیمپس میں ان کو یہاں سے نکالیں گے, اور اس کے بعد غزہ جو ہے وہ پوری طرح سے ہم ملیا میٹ کریں گے, کیونکہ اس کے اندر جو ٹنلز ہیں ہمیں ابھی بھی شک ہے. اور باقی پھر اس کے بعد ہم یہ کریں گے کہ فیزز میں ان کو رفح کراسنگ میں ان کی کیمپنگ کریں گے اور وہاں ان کو رکھیں گے. اب ان دونوں باتوں کو اگر آپ دیکھیں تو جو ہی غزہ کے جو فلسطینی ہیں وہ باہر نکلیں گے تو ان کے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوگا. اور یہی کہا جا رہا ہے کہ جتنے ملین جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں, ملبے کے ڈھیر کے نیچے ہیں, ان میں سے جو بچ گئے ہیں ان کا کلیکٹیو جینوسائیڈ اور میساکار کیسے کرنا ہے. اور اس میساکار کو کرنے کے لیے کبھی ان کو فوڈ ایڈ اور فوڈ ٹرکس پر بلا کر اکٹھا کر کے ایک نیرو سے پیسج میں ان کے اوپر ٹینک اور توپیں چڑھا دی جاتی ہیں, اور کبھی جو ہے وہ ان کو کہا جاتا ہے کہ ان کو ہم کانسنٹریٹ کریں گے. پہلے تو وہ اوپن ایئر پریزن میں ہے, اب ہم ان کو کانسنٹریٹ کریں گے کسی میک شفٹ ارینجمنٹ میں. صحیح شازیہ صاحبہ, یہ تو آپ نے اسرائیل کے مقاصد بتا دیے, اور جیسے کہ کہا جاتا تھا کہ اسرائیل کو امریکہ کی پشت پناہی حاصل ہے. اب آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ الگ سمت میں گامزن ہے اور اسرائیل الگ سمت میں گامزن ہے, اور اسرائیل کے اپنے مقاصد ہیں, اور اب اسرائیل امریکہ کی بھی بات سننے کو تیار نہیں ہے؟ اسرائیل کے اپنے کبھی بھی مقاصد نہیں تھے. اسرائیل ویسٹرن مقاصد کے لیے یہاں پہ بنایا گیا تھا, اور یہ بات ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ جو فلسطین تھا اور ہے اس کے اندر یہودی, مسلمان اور عیسائی, جو کہ جو عرب یہودی مسلمان اور عیسائی ہیں وہ آلریڈی وہاں موجود تھے. یہ جو وائٹ سیٹلر یہاں سے یوکرین, رشیا اور پولینڈ سے میجورٹی گئے تھے, یہ یورپینز ہیں. ان کو وہاں پہ بحری جہازوں میں بھر بھر کے وہاں پہ ڈیموگرافک چینجز کے لیے بھیجا گیا تھا. تو ان کا مقصد وہاں پہ رکھنے کا تھا کہ ویسٹرن پاور جو ہے وہ ان کو اپنی ہیجمونک وینچرز کے لیے گلف کے اندر اپنا ایک بیس کیمپ چاہیے تھا. تو تب تو ایشو یہ تھا کہ اسرائیل جو ہے وہ ویسٹرن ایجنڈا کے لیے بنایا گیا تھا. اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہاں پہ بین گویر اور سموٹریچ جیسے لوگ جو ہیں فنڈامنٹلسٹ انڈوکٹرینیشن کے بعد ایسے لوگ سامنے آ گئے ہیں کہ اب وہ امریکہ کی بھی نہیں سن رہے ہیں, اب وہ ویسٹ کی بھی نہیں سن رہے ہیں, کیونکہ وہ اپنا ایجنڈا اپنی پبلک کے اندر اتنا زیادہ اس کو بتا چکے ہیں کہ جس میں وہ ایکسیپٹ کر چکے ہیں کہ ہر فلسطینی جو ہے مسلمان اس کو قتل کر دینا بالکل جائز ہے, کیونکہ اس نے بڑے ہو کر دہشت گرد بن جانا ہوتا ہے. تو جب آپ یہ ان کو سمجھا دیں تو اب وہ کسی کی نہیں سن رہے. اب دوسری طرف ٹرمپ کا ایشو یہ ہے کہ ٹرمپ
ماگا کے نام پہ ووٹ لے کے آیا ہوا ہے, میک امریکہ گریٹ کے نام پہ, اور نیور اینڈنگ وارز کو نہ کرنے کا وعدہ کر کے جو ہے وہ ووٹ لے کے آیا ہوا. اب اس کے اندر بہت شدید ڈیوائڈ ہے اس کی اپنی اسٹیبلشمنٹ میں. پرو اسرائیلی پرو زائنسٹ جو ہیں وہ بھی ہیں اور ماگا فرسٹ بھی ہیں. اب وہ ان کے درمیان میں ہے, اور پلس پرسنلی میرا یہ خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اس خطے کے ڈائنامکس کو, اس کی ہسٹری کو بہت باریکی سے سمجھتے بھی نہیں ہیں. تو اس طرح ان کے بیان بھی سامنے آ جاتے ہیں, کبھی یہاں پہ ریوریرا بنانے کا, اور کبھی غزہ کے لوگوں کو اٹھا کے صومالی لینڈ میں بھجانے کا, اور کبھی کچھ کرنے کا. اور ریسنٹلی ان کا جو پلان سامنے آیا ہے کہ 3 نیبرنگ کنٹریز کے پولیٹیکل ایجنٹ جا کے وہاں پہ پولیٹیکل گورنمنٹ بنائیں گے, کیونکہ وہاں پہ کوئی ان کے پاس پولیٹیکل ریپرزنٹیشن ہی نہیں ہے. تو وہ یہ سمجھ ہی نہیں پا رہے ٹرمپ کہ اس خطے کے اندر یہ 100 سالوں سے زیادہ نہیں, ہزاروں سالوں کی سومالینس کی ہسٹری ہے, اور انڈیجنس پاپولیشن کو یہاں سے نکالنے کی اور آنے کی, اور ان کے اپنے جو ٹرائبل ٹسل ہے نیبرنگ جو عربز ہیں ان کے ساتھ. تو یہ تو اس پہ تو والیوم کے والیوم لکھے جا چکے ہوئے ہیں. ٹرمپ کی سمجھ میں یہ چیزیں نہیں ہیں, وہ ان ڈائنامکس کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں. لیکن کبھی وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی پولیٹیکل ارینجمنٹ کر دیں, کبھی کہتے ہیں ان سب کو نکال دو, یہ یہاں کیا کر رہے ہیں, ان کو ہم بہت اچھے اچھے گھر بنا کے دیتے ہیں. کبھی کہتے ہیں کہ جو حماس جو ہے وہ خود کو ڈسارم کر دے, حزب اللہ خود کو ڈسارم کر دے. تو حزب اللہ نے تو کہا ہے کہ میں تو کسی صورت ہم ہتھیار جو ہیں وہ نہیں چھوڑیں گے. اور حماس جو ہے اس نے بھی یہ ثابت کیا ہے کہ اس کو بھی ختم کرنا اتنا آسان نہیں ہے, وہ ابھی تک فنکشنل ہیں اور وہاں موجود ہیں. تو اب سچویشن جو ہے وہ ساری کی ساری اسی صورت میں ہے کہ ٹرمپ جتنی بھی بڑی باتیں کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں, ان سے یہ سچویشن سنبھالتے ہوئے نظر نہیں آ رہی. بالکل جی, لگ بھی رہا ہے کہ نہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے کنٹرول میں یہ بات ہے, نہ ہی اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے کنٹرول میں یہ بات ہو رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر شازی چیمہ صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیلی وزیر دفاع نے تو یہاں تک کہا ہے کہ فلسطینیوں کے بہتر مستقبل کے لیے وہ 4 دیگر ممالک کی تلاش میں بھی ہیں جو کہ اس کا کنٹرول سنبھالیں گے. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنگ تو شروع ہو گئی 7 اکتوبر 2023 سے, ہم دیکھ رہے ہیں 2 سال اس کو مہم ہونے کو ہیں, اور تقریباً 60,000 لوگ اس میں شہید ہو چکے ہیں, 1 لاکھ سے زائد زخمی ہوئے, لیکن جنگ بندی کے ابھی تک کوئی امکانات اور ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ اتنے دعوے کر چکے ہیں وہ ناکام دکھائی دے رہے ہیں, اور 2 روز میں 2 بار ملاقات ہو چکی ہے اور ابھی تک اعلامیہ نہیں جاری کیا گیا. اور اسرائیل کے اپنے مقاصد ہیں, انہوں نے کہا جی ہماری اپنی مہم ہے جو کہ مکمل کریں گے, اور حماس کی عسکری اور حکومتی جو صلاحیت ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. تو اس موضوع پر مزید بھی آنے والے وقتوں میں پروگرام میں بات کرتے رہیں گے. فی الحال ہمیں دیجیے اجازت. اللہ. ہم پرعزم ہیں آپ کو آگاہ کرنے کے لیے. اگر آپ دنیا بھر سے حاصل ہونے والی اطلاعات, معلومات اور خبریں جاننا چاہتے ہیں تو ابھی سنو نیوز کا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.